یا آئی ایم ایف کو کہیں گے آپ نے قرضے دیے ان کو, ہم آپ کے قرضے واپس, اب سے قرضے واپس نہیں کریں گے. میں آج پاکستانیوں کہہ رہا ہوں کوئی بل نہ دے بجلی کا گیس کا, کیونکہ یہ ان کو مفت ہے, یہ کوئی بل نہیں دیتے, اور کوئی ان کو ٹیکس نہ دے, یہ سارے چوری کر کے پیسہ باہر لے جاتے ہیں. کوئی اب ٹول ٹیکس نہ دے, موٹر وے پہ ٹیکس نہ دو آپ, کیونکہ ان کی جو چیز حکومت روکنے کے